جی نحمد ہو صلی اللہ رسول کریم اما بعد فوز باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج میرے پاس کوٹا باغ سے کوئی دوست آئے ہیں تو بلا دیر کیے ہوئے نا مطلب ہم پوچھتے ہیں ان سے ان کے پرابلم کیا ٹھیک ٹھاک ہے کھل کے بولے اور پنجابی چ گل کرتے ہیں بہتر ہے. نام کی تھوڑا؟ میرا نام ذوالفقار ہے. ذوالفقار احمد کس کام علی پتر ہے؟ جی میرا چھوٹا بھائی ہے. اس کو پنجابی کھول کے گل کر دے. میرا چھوٹا بھائی ہے، دو سال تو جڑا نا جنات دی حاضری ہوندی، اسیں جڑا نا بڑی جگہ تے گئے ہاں. اچھا کتھے کتھے بیٹھ گئے ہو؟ اسیں پہلے تو اپنے علاقے چ کوئی فوٹا باس، فوٹا باس علاقے تقریباً کوئی 10 دفعہ اسیں اوتھے جا چکے ہاں. تے اس تو بعد جڑا ہماری پتریا اڈا شریف اتنے بھی گئے ہیں، اتنے حاضری ہوئی ہے، انہوں نے حاضری کٹ کے کٹ دیتے ہیں. لیکن اس تو بعد ڈیڑھ سال ہو گیا اس تو بعد پتریا اڈا تو واپس، لیکن جنات کی حاضری جڑی نا وہ واپس اویں ہی ہے، وہ میرے بھائی کے اندر اویں حاضر ہوتے رہتے. یہ تھوڑے بھائی نے؟ جی ہے میرا بھائی. بیٹے نام کی تیرا؟ محمد مشتاق. مشتاق مشتاق تیرے گل کر رہے ہیں. اچھا تو میرے کو کنے کلیا؟ میرے کو سر جی تھوڑی ویڈیو ویکھی اسی نیٹ پہ، ویڈیو ویکھ کے میں اپنے بھائی نو کال کیتی تے تسی میرے کو. او بھائی کون ہے؟ او میرے کزن. کزن نے؟ ہاں جی. تسی کی نام ہے جناب تھوڑا؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرا نام رشید احمد. رشید احمد بہت پریشان نظر آ رہے ہیں، اج تو خیر خیریت ہے سر؟ کوئی پریشانی نہیں، آسرا ہو گیا، کوئی دل میں تسلی مل گئی بھی جان چھوٹ گئی ہیں؟ بالکل امید ہو گئی انشاءاللہ. سارے کچھ تو سانو کہندے نے یار اے منڈا جڑا بہانے کردے پے نے اپ ہی ایڈجسٹمنٹ کیتی. نہیں نہیں سر، بیٹے آپ کردے کوشش کردے جو بھی معاملہ ہے آپ بلا بلا کے پھر گل کرنے کی ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. بیٹے تیرا نام کی ہے؟ مشتاق. مشتاق پتر اے کون ہے بھائی؟ اچھی گل کر. بڑا بھائی ہے. دوسرے وہ کون نے؟ کزن ہے. ہوش ہے جی؟ کلمہ سنا مینوں، پہلا کلمہ سنا. پہلا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. پتر ہاتھ گوڑیاں تے رکھ لے. اب کوشش کرتے ہیں انشاءاللہ انشاءاللہ کہ اس مشتاق بچے پہ جو بھی غیر مری مخلوق ہے، جو بھی معاملہ ہے، ہم اس کو حاضر کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ کوئی کہہ لیں کہ بزنس نہیں ہے، کاروبار نہیں ہے، یہ خدمت ہے. میں کوشش کرتا ہوں کہ یہ جو دوست ایپٹ آباد کہاں سے فورٹ آباد سے جو آئے ہیں، ان کے انشاءاللہ انشاءاللہ جو بھی معاملات ہیں وہ آپ کے سامنے رکھوں اور آپ دیکھیے گا کیا ہوتا ہے، کیا سامنے ہے کیا نہیں ہے. لیکن کوشش کریں گے انشاءاللہ جس تکلیف میں یہ بچہ ہے اس تکلیف کو دور کیا جائے. کچھ چیزیں دکھاؤں گا، کچھ چیزیں نہیں دکھاؤں گا، اس کے لیے معذرت. مشتاق اکھاں بند کر لیں. مشتاق نام ہے آپ کا؟ میں ابو عبداللہ حکم دے رہا ہوں جلدی حاضر ہو جاؤ، جو جو اس کے اندر ہے جلدی جلدی پوری طاقت سے. اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلا آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انک حمید مجید. بسم اللہ اسم اللہ جسم محمد و جسم پنج دن پاک. بس ڈرامہ کرنا بند کرو بس. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ. یہاں گرا دے دیجیے ایک ذرا، یہاں یہ گرا دے دیجیے. ہاں اس طرح جان چھوٹ جائے گی تھوڑی؟ اس طرح تو میں جان میں نہیں چھڑنی. اکثر میرے دوست باپ کہتے ہیں کہ یار تسی آپ ہی بہایا تھے یار، اس طرح کوئی ڈرامہ تو مجھے کر کے دکھائے. اور اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے کوئی بھی جو بندہ ہے نا کسی کو ایسی مطلب تکلیف ہو، کسی کو ایسی تکلیف نہ ہو، میں دعا کرتا ہوں. اچھا میں نے آپ کو بلایا ہے لیکن میں آپ لوگوں سے باتیں نہیں کروں گا کیونکہ ٹائم کافی ہو گیا ہے، مغرب کا ٹائم ہے. تو بیٹے باتیں نہیں کروں گا، ایک ہی بات کرتا ہوں کہ ابھی سب کو بند کر دوں گا بس، اور اس کے علاوہ میرے پاس کوئی آپشن نہیں ہے. نہیں بند کروں گا، کروں گا انشاءاللہ بفضل اللہ بند کروں گا. اگر تم بند نہیں ہونا چاہتے تو صرف ایک بات بتا دو مجھے، اس بچے نے آپ کا کوئی قصور کیا؟ ہاں کوئی اس کا قصور ہے؟ کوئی آپ کا کوئی نقصان کیا؟
تو پھر کیوں اس کو اتنی اذیت دے رہے ہو؟ بدماشی ہے تمہاری. ہاں کتنی طاقت ہے تم میں؟ پوری طاقت سے حاضر ہونا کتنی طاقت ہے؟ کتنی طاقت ہے؟ بس یہ طاقت ہے بس بس. اچھا بیٹے یہ باتیں نہیں کرتے؟ باتیں بالکل نہیں کرتے. جدھر بھی گئے ہیں جدھر بھی لے کے گئے ہیں حاضر ہو جانا, لیکن اس طرح گلا نہیں کرتے. کوئی مسئلہ نہیں بیٹے, سانوں گلا دی لوڑ بھی نہیں گی. اسی انہوں سارے نو ایسے بند کر دیں گے, تیرے بھرا نو ہوش چلاواں گے. میں تین گن رہا ہوں, تین گننے کے اندر اندر نا مجھے یہ بتا دینا کہ تم لوگوں نے جانا ہے کہ نہیں جانا. اس سے زیادہ کوئی میرے پاس ٹائم نہیں ہے. ایک دو تین, نہیں جانا. لے بیٹے اے تو پھڑ کے نہ دے دے, تے فوکس رکھنا تیرا نا کام. میں کہ میں جانا تے میرا کام جانا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. جب میں کہوں گا بیٹے آپ یہ گرا کھول دو گی, ٹھیک ہے؟ ٹھیک. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. کھول دو بیٹا, گرا کھول دو. میں حکم دے رہا ہوں, خیر اس میں داخل ہو جاؤ اور بچنا ہے تو پوری طاقت سے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بس کچھ نہیں ہوتا, کچھ نہیں ہوتا. ابھی ہوش میں آ جائے گا ان شاء اللہ. بھی ہوش ہونے پتر ہوش سے آ جائے گا ان شاء اللہ. اللہم صل علی محمد وعلا آل محمد. اللہم صل علی محمد وعلا محمد. اے بچے کی نا آئندہ مشتاق مشتاق ہے. اے مشتاق پتر ہوش سے آ گئی گل کی ہے ہیں؟ کی ہویا کی ہے ہوش دے ہوں کی ہوا سی رولا کا پانڈیا طبیعت خراب ہو گئی ہاں؟ اچھا ہوں کی حال چال ہے؟ بہتر ہے, سکون ہے. سر میں ٹور کے کھا, اٹھ کے میرا پتر, اٹھ میرا بچہ, ٹور کے کھا. ہاں بھائی میاں سامنے میں